बुराइयों से तौबा करना पड़ेगा, अपने बच्चों पर नजर रखनी पड़ेगी, बच्चियों पर नजर रखनी पड़ेगी, मोबाइलों पर बैन लगाना पड़ेगा। मोबाइल जो अगर उनको देना है तो कुरान दो, उनको देना है तो नेक सीरत बनाओ। बच्चियों को मैं जो है गुजारिश करूंगा, मेरी बहनों एक बात याद रखो, आओ तुमको बताऊं कि जो है कैसे कैसे लोग होते थे। अल्लाह अकबर, जो है मुल्क शाम की बाजार है। बस ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, हमको लग रहा है भैया किसको किसको नींद आ रही, जरा हाथ उठा, नहीं आ रही। 4 आदमी हो इससे हमको मतलब नहीं है। मैं जब बैठता हूँ कुर्सी पर तो ये नहीं देखता हूँ कि 4 आदमी हैं, मैं तो ये जानता हूँ कि अल्लाह के फरिश्ते बहुत सारे हैं, वही सुनने काफी है। आगे समझ में, जहाँ जिक्र हबीब होता है खुद खुदा भी करीब होता है, उनकी महफिल में बैठने वाला आदमी खुश नसीब होता है। तो मुल्क शाम के अंदर बाजार के अंदर एक हसीन और जमील औरत जाती है। एक कपड़े की दुकान पर पहुंची, कपड़े वाले से कहा मुझको कपड़ा दे दो। अल्लाह अकबर, नौजवान हट्टा कट्टा 18-20 साल का लड़का, बड़ा हसीन है, बड़ा जमील है, बड़ा खूबसूरत है, मगर सीरत खूबसूरत ही नहीं बल्कि अल्लाह का करम वो खूबसूरत भी था। अल्लाह अकबर, उस औरत को वो लड़का पसंद आ गया। उसने जो है चाल चली, दूसरे दिन आई, बड़ा ढेर सारा कपड़ा खरीदा। कपड़ा खरीदने के बाद में दुकान के मालिक से कहा कि ये जो है नौजवान को कपड़े बांध दो और इसको कह दो मेरे घर तक छोड़ा है, जो मजदूरी बनेगी मैं इसको दे दूंगी। गौर से सुनिएगा, बहुत इबरतनाक बातें है। जो भी मजदूरी बनेगी मैं इसको दे दूंगी। औरत भी बड़ी खूबसूरत है, औरत भी जवान है। अल्लाह अकबर, उसने जो है लिया और कपड़ा, वो बेचारा सीधा साधा लड़का, उसने जो है अपने सर पे कपड़ा रखा, औरत के पीछे पीछे चल दिया, घर के अंदर पहुंचा, ले जा करके कपड़े की गठरी रखी, अंदर से औरत ने चिटकनी लगा ली, दरवाजा बंद कर दिया और उसके बाहर में उसने गलत जो है वो गुनाह की दावत दी, उसने गुनाह की दावत दी। उसने हाथ जोड़ के कहा, ए मेरी बहन सुन ले, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मुझको गुनाह में मत डाल, मैं जो है इन चीजों से दूर हूँ, कोई देखे ना देखे, तेरा दरवाजा बंद है, तेरे घर बंद है, लेकिन कोई देखे ना देखे, मुझको मेरे रब का खौफ आ रहा है, मुझको मेरे रब का डर लग रहा है, मेरा अल्लाह मुझको देख रहा है, मुझको माफ कर दे। अल्लाह अकबर, मगर उस औरत को कोई दर्श ना आया। उस लड़के ने मिन्नत समाजत करता रहा, यहाँ तक कि उससे हाथ जोड़ता रहा, उससे जो है अल्लाह का बार बार खौफ दिलाता रहा, मगर उस औरत को कोई खौफ ना आया, उस औरत को कोई डर ना आया। जब देखा कि ये औरत नहीं मानेगी, उसने झूठा इल्जाम लगाने की, उसने तोहमत लगाने की ठान ली। अल्लाह अकबर, कहा तो अगर तो यहाँ मेरे जो है फरमाइश पूरी नहीं करेगा, यहाँ तक कि तू जिंदा नहीं जाएगा। अल्लाह अकबर, उस लड़के ने फिर कुछ सोचा और कहने लगा, जरा सी मोहलत दे दो मुझे, मैं जा करके थोड़ा बैतुल खला से होकर के आता हूँ। बैतुल खला में चला गया। बैतुल खला में जाने के बाद में उसने लेटरिन करी, उसने पाखाना किया और पाखाना करने के बाद में अपने सारे जिस्म पर अपना पाखाना उठा करके चेहरे से लेकर पैर तक उसने मलना शुरू कर दिया। पूरे जिस्म पर पाखाना लुबड़ लिया, पूरे जिस्म पर पाखाना चुपड़ लिया और बाहर दरवाजा खोल के निकलाया। ऐसे ही औरत ने देखा उसकी ये हालत कि पूरे जिस्म पर पाखाना लगा हुआ है, गलत लगी हुई है, उसको गिनाई, दरवाजा खोल दिया। कहा तू पागल है, जल्दी से मेरे घर से निकल जा। घर से बाहर निकला तो ओ मेरे मौला, तन गंदा हो गया। मौला, लेकिन तेरी रजा के लिए मैंने अपने मन को गंदा नहीं किया। ए मेरे मौला, अब इतना कहना था, जा करके एक नदी में गुस्ल किया। नदी में गुस्ल करने के बाद में मेरे रब ने उसके अंदर ऐसी खुशबू डाली, ऐसी खुशबू डाली कि उसको मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि उसके जिस्म से मुश्क अंबर की खुशबू आ गई और जब तक हयात था उसके जिस्म से कभी खुशबू ना गई। यहाँ तक कि उसका इंतकाल हुआ, उसको कब्रिस्तान में दफन किया गया। आज भी मुल्क शाम में उस कब्र से वैसी ही खुशबू आ रही है। अल्लाह का खौफ पैदा करो,
اللہ کا ڈر پیدا کرو، اپنی نظروں کو پاک کرو۔ ہاں نہیں ہمارے یہاں تو چلتا کیا ہے، ہوٹلے پہ بیٹھ گئے، نہ جانا نہ پوچھا نہ کہیں، جانتے نہیں پوچھتے نہیں کچھ بھی نہیں، بیٹھا ہے 4 لڑکے بیٹھے ہوئے ہیں، بات صحیح ہے، ہاں بیٹھے ہیں، کوئی باہر سے کوئی سامنے سے لڑکی نکلی، کوئی عورت نکلی، جانتا تو کون نہیں، خود ہی نہیں معلوم اس کو، معلوم تو خود کو بھی نہیں کہ کون ہے، لیکن تجھ کو معلوم ہے نہیں یہ بہت اچھی ہے، نہ کہا اچھی، تجھ کو نہیں معلوم، سب میرے کو معلوم۔ اللہ تو نے تو کہہ دیا جانے والی چلی گئی، لیکن تیرے نام اعمال میں وہ گناہ لکھا گیا، کون سا گناہ؟ یہ چھوٹا موٹا گناہ نہیں ہے، بلکہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں یہ وہ گناہ ہے، کبیرہ گناہ ہے کہ جب تک کہ تو اس لڑکی سے اس کو جو ہے بول کر کے معافی نہیں مانگے گا، وہ تجھ کو معاف نہیں کر دیتی، اللہ تجھ کو معاف نہیں کرے گا۔ اور تو سوچ لے، یاد رکھ کہ اتنی سی بات سے جو تیرے نظر میں کوئی بڑا گناہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ کو جنت تو جنت ہے، جنت کی خوشبو تک نصیب نہیں کرے گا۔ کیا سمجھ رکھا ہے؟ دال چاول دین کو سمجھ رکھا ہے، وہ کھایا کھایا پیٹ بھرا چل دیے۔ بہت آسان ہے دین، اور اس کے ارکانات بہت مشکل ہے، کیونکہ جنت کوئی معمولی چیز نہیں ہے۔ میرے رب نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ اس نے یہ تو نہیں کہا میں نے ہندوؤں کے لیے جنت بنا کے رکھی، میں نے کافروں کے لیے جنت بنا کے رکھی، میں نے جو ہے یہودیوں اور نصارہ کے لیے جنت بنا کے رکھی، نہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے مومنین کے لیے جنت بنائی ہے۔ تو مومنین کے لیے جنت بنائی ہے تو قربانی بھی دینی پڑے گی۔ اچھا ایک بات بتاؤ، مثال کے طور پر شاہد بھائی بیٹھے ہیں، دن بھر جا کر کے ادھر ادھر گھوما کرو، شاہد بھائی کو شام کو کہہ دو لا ہمارے دن بھر کی مزدوری تو ایک تھپڑ مارے گا، چلا جاتا نہیں دوں گا کہ اپنی مزدوری، کہا کہ مزدوری نے کون سا کام کیا ہے، بولے گا نا بھائی، ہے تو پھر بھکاری بن کے جا، اللہ کا نام پہ دے دو 1 روپیہ تو کوئی نہیں دے دے گا اٹھا کے۔ میرے رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کیوں جنت کس کے لیے؟ فرمایا ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، بے شک میں نے خرید لیا مومن کی جان کو بھی اور اس کے مال کو بھی، اے میرے مولا کیوں؟ اللہ فرماتا ہے میں نے جنت الفردوس کے بدلے میں خرید لیا ہے جان کو اور مال کو۔ اب جان کو بھی جو ہے لگانا ہے، دل کو جو ہے کھیت میں کم لگا، اذان ہوئی جو اگر کھیت کے اندر ہے، اللہ تعالیٰ نے پوری روئے زمین کو مسجد بنا دیا، نہیں مسجد میں آنے کا ٹائم ہے، کھیت کے اندر کام کروا رہا ہے، اپنی رومال پاک صاف رکھ، یہاں سے غسل کر کے جا، پاک صاف رہ، وہیں پہ وضو کیا کنویل میں رومال بچھائی، اور کھیت کے اندر ہے میرے مالک میں کام اپنا کر رہا تھا، وقت ہو گیا نماز کا، سجدے کا وقت ہو گیا، اے میرے اللہ اب تیری بارگاہ میں میں حاضر ہوں، میرے مولا میری نماز کو قبول کرنا۔ اللہ اکبر کھڑا ہوگا، میرا رب عرش میں فرمائے گا او فرشتوں دیکھ لو میرا بندہ کھیت کے اندر کام کر رہا تھا، میرا خوف اس کے اندر دیکھو، جیسے ہی نماز کا وقت آیا اس نے کام کو چھوڑ دیا، اپنے کھیت کے اندر مصلی نہیں ملا رومال بچھا کر کے میری بارگاہ میں سجدہ کرنے لگا۔ فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے اس کے سجدے کو قبول کر لیا اور میں نے اس کی پچھلی خطاؤں کو معاف کر دیا۔ ہم نے تو بس یہاں مسجد کے ہوٹلے میں بھی نالائق لوگ بیٹھے رہتے ہیں، ہماری تو بولی ایسی ہے بھیا برا لگے تو لگا کر، مسجد کے ہوٹلے میں بیٹھے رہیں گے جیسے اذان ہوگی اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ بھگائی ہم تو پڑھتے تھے قرآن پر جو ہے بھیا حدیث میں پڑھا تھا کہ اذان دو تو شیطان بھگتا ہے۔ اب ہم کیا سمجھے یہ شیطان ہے کہ انسان؟ ہم کو تو یہ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے۔
بھیا حدیث کہہ رہی ہے کہ اذان دینے سے شیطان بھگتا ہے، اور یہاں تو رحمت علی بھاگ رہے ہیں، برکت علی بھاگ رہے ہیں، شفقت علی، مظفر علی، نور الدین، محمد جنگی سب بھاگ رہے ہیں۔ اب کن کو کیا کہیں؟ یہ کن کو، اب ان کو ہم شیطان کہیں یا انسان کہیں نہیں معلوم، ہم کو ہم کنفیوز ہو گئے نا بھائی کہ یہ کیا ہے، شیطان بھاگ رہا ہے کہ انسان بھاگ رہا ہے۔ اللہ کے بندوں سمجھ جاؤ، اذان کو سن کر کے تو مسجد کی طرف تم نے مسجد جانا چھوڑ دیا، اللہ نے اذان بند کروا دی۔ تمہارے نظر میں اذان کی اہمیت نہیں دی، اللہ نے اذان بند کروا دی۔ اذان بند ہونے سے کتنے بڑے نقصان ہوئے ہیں، آج میں تم کو بتاؤں، جہاں جہاں تک اذان کی آواز گونجتی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت نازل فرماتا تھا، زیادہ دیر کی بات نہیں ہے، رک جاؤ، یہ اذان بند ہوئی ہے، سال بھر نہیں گزریں گے کورونا سے بھی بڑی بیماری آ جائے گی۔ ہاں، اذان کی برکت سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھتا تھا شیطان کے شر سے، ابلیس کے سر سے، لیکن تم نے کیا کیا؟ مسجد میں جانا بند کر دیا، اللہ نے اذان بند کروا دی۔ جب تم کو سن کے جانا ہی نہیں ہے تو پھر مطلب کیا ہے؟ تم کو تو سن کر کے جو ہے اذان ہی کرنا۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذان کے ٹائم میں جو شخص بات کرتا ہے، ہاں نہیں، یہاں ایک چیز ہے، جو اگر مولانا صاحب اذان ہو رہی ہے، مولانا صاحب نکلے، مولانا صاحب نے کہا صاحب بھائی السلام علیکم، عالم صاحب تم کو معلوم ہے اذان ہو رہی ہے، تو مولانا کو پھر یہ سبق سکھائے گا، تم کو معلوم ہے اذان ہو رہی ہے، اچھا نہیں، اب وہی پر صاحب بھائی کو مطلب اپنے کو مت لینا کہ ہاں سمجھ لینا، مطلب ایسا نہیں کہ یہ ہم کو کیوں ٹارگیٹ کر رہے ہیں، میں ایک ادھارن دے رہا ہوں، لیکن وہیں پر دنیا کی خرافات چل رہی ہے، باتیں چل رہی ہیں، اس میں اذان نہیں ہو رہی ہے، اس پہ نہیں پاؤں گی۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جس نے اذان کے وقت میں گفتگو کرنا شروع کیا، جس نے اذان کی قدر نہ کی، جو اذان کے وقت میں بات کرتا رہا، ڈر ہے کہ موت کے وقت اس کو کلمہ نصیب نہ ہو۔ اللہ، چھوٹا موٹا، چھوٹی موٹی کوئی بات نہیں ہے، کتنا ہم جو ہے قدر کرتے ہیں اذان کی۔ تم نے اذان کی قدر چھوڑ دی، اللہ نے بند کروا دی۔ اب کہتے فلاں نے بند کروا دی، فلاں نے بند کروا دی، ارے کسی کی کے اندر کیا طاقت ہے بند کروانے کی؟ کوئی نہیں ہے دنیا کے اندر بند کروانے والا، نہ پیدا ہوا ہے اور نہ پیدا ہوگا، یہ ہمارے اعمال سے بند کروا رہے ہیں، کیونکہ ہم کوئی مسجد مدرسے سے غرض نہیں ہے۔ 1000 لوگ ہیں گاؤں کے اندر، 50 لوگ نمازی نہیں ہیں، مسجد پر دعائیں کرتی ہیں۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، میری بہنوں نماز کی پابندی کرو۔ اللہ کسی بھی حال میں 9 سال 10 سال کی بچی کے بعد جو اگر لڑکی ہو گئی، مار مار کر کے تاکید کرو کہ وہ نماز پڑھے۔ 12 سال کا لڑکا ہو گیا، مارو نماز پڑھے، اگر یہ مارے گا کا اسکول نہیں جا رہا ہے تیری تو پکڑ کے کھینچ کے لے جائے گا۔ نماز نہیں جا رہا مدرسہ میں، کوئی بات نہیں، مولانا کا کام کیا ہے، بیٹھا ہے ڈیوٹی بجا رہا ہے، 12 مہینے جو ہے 10,000 9,000 روپے جو مہینے کی مل رہی ہے اس کو مل رہی، بات ختم ہے۔ اب پھر اس کے بعد 5 دن جو ہے، 1 مہینے میں 15 دن جائے گا، 15 دن نہیں جائے گا، عالم صاحب میں نے بچے کا سبق سنا، سبق آگے بڑھ نہیں رہا ہے، یہ تو عبد المنان جیسا لٹ لے دیا مجھے دھاڑ سے، وہیں سیدھا ہو جائے۔ ہاں، پھر لٹ کی ضرورت ہے، پھر مولانا صاحب نے لٹ رکھنا چاہیے اور ایک دینا چاہیے، حاضری بھر کے رکھنا چاہیے، یہ دیکھ تیرے بچے نے کیا کیا ہے، اتنے دن پڑھنے آیا ہے نماز جو ہے مدرسہ، اب تو کیسے ایسے اتوار کو بچے مدرسہ آتے ہیں، پھر بھی پپا کہتے ہیں کہ ارے بیٹا کا سبق نہیں پڑھ رہا ہے۔ اللہ کے بندوں، ہوش کے ناخن لو، اپنے بچوں کو پڑھا۔ ایک چیز ہے، کہتا نا کہ قرآن پاک جیسا پڑھ لیا تو کہتا ہے بچہ بچی ہمارے قرآن پاک پڑھ گئے۔ ایک بات بتاؤ، انگلش کا پیپر لے لیا، اچھا انگلش پڑھتے آ گیا، اب اس میں لکھ لیا، اس پہ دیکھ لیا کہ جو ہے آئی ویری گڈ، یہ وہ دھوبی دھوبی پڑھ لیا۔ اب پڑھ لیا، پوچھ بیٹا کیا یہ پیپر میں کیا لکھا ہے، کون سی نیوز ہے؟ نہیں یہ تو نہیں آتی، بس اتنا ہے کہ وہ میں انگلش لکھا ہے وہ پڑھ لیتا ہوں، سمجھا؟ نہیں سمجھا نہیں، اتنا بڑا بیوقوف ہے، زبردستی کر لیے انگلش کا پیپر بیٹھا ہوا ہے، لوگوں کو اردو بنا رہا ہے۔ ارے اللہ کے بندے، قرآن کو پڑھ لیا، سمجھا کیا؟
कहते वो लड़की कुरान पाक पढ़ी हुई थी, वो मुर्तद हो गई, वो काफिरा हो गई, वो फला के साथ चली गई, वो भाग गई। अल्लाह अकबर। ये बताओ कि कुरान पढ़ी थी मगर कुरान को समझा भी कि नहीं समझा, उसको हदीस की तालीम दिलाई कि नहीं दिलाई, उसको कुरान की तालीम दिलाई कि नहीं दिलाई, उसको फातिमा की सीरत बताई कि नहीं बताई। अल्लाह अकबर। आज हमने एक चीज जान लिया है, हमने मज़ार पे जाना है। क्यों जा रहा है? बच्चे से पूछो, नौजवान से पूछो, जवान से पूछो, मज़ार पे क्यों जा रहा है? मेरे बाप दादा जाते थे, हम सुन्नी है, सुन्नी में क्यों होता है? क्या मज़ार पे जाने से सुन्नी होता है? हाँ, मज़ार पे फातिहा दिलाए सुन्नी नहीं सुन्नी नहीं, मगर वो जो है उसको यही नहीं मालूम कि सुन्नियत क्या है और उसके फातिहा क्या है, उसके मज़ार पे जाने पे जो है फायदा और नुकसान क्या है उसको नहीं मालूम। नहीं, पप्पा करते थे, हम कर रहे हैं, इसी चीज का फायदा लोग दूसरे उठा रहे हैं, कुछ नहीं आता। इसे पूछ रहे कि मुसलमान हो तो क्यों हो, तो ये भी नहीं बता पाएगा कि हम क्यों हैं। क्या सीखा हमने, कौन सा सर्टिफिकेट हमारे अंदर है, कौन सा हम जो है लेकर के आए। एक चीज मेरे नबी ने दी थी, कुर्रतु ऐनी फी सलाह, अस्सलातु मिराजुल मोमिनीन, अस्सलातु इमादुद्दीन। बार बार का नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो। उसके बाद भी इस कौम के लिए मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसे भी नहीं, तो मेरे नबी ने डरावे के लफ्ज इस्तेमाल किए, फरमाया बेनमाजी का बर्तन अलग कर दो। कहते अभी मौलाना कि बेनमाजी बर्तन अलग कर दो, मौलाना का बर्तन है सुबह से पत्ता ना साफ हो जाए तो भी देख लेना। बेनमाजी, मेरे आका फरमाते बेनमाजी का बर्तन का अलग कर दो, जैसे शराबी का बर्तन अलग किया जाता है वैसे बेनमाजी का बर्तन अलग कर दो। आओ उसके बारगाह में इमाम शाफई से फरमाया, पूछा गया ओ हुजूर, ए मगफरत के इमाम, ये बता मैंने सुबह से घर से निकला, एक उधर से कुत्ता आ रहा है, एक इधर से बेनमाजी आ रहा है, अब आप ये बताएं कि मैं बेनमाजी पर पहले नजर डालूं या कुत्ते पर नजर डालूं। आपने फरमाया बेनमाजी से बेहतर है कुत्ते पर नजर डालने, क्योंकि इसके ऊपर नमाज फर्ज नहीं, इसके ऊपर नमाज फर्ज है। ये अल्लाह की नाफरमानी करके आ रहा है, ये अल्लाह ने की नाफरमानी नहीं बल्कि अल्लाह ने जैसा पैदा किया है वैसे ही आ रहा है। आप बताओ इमाम शाफई के नजदीक तुम कुत्ते से बदतर हो गए कि नहीं? बोलो यार, हुए कि नहीं हुए? अब ये बताओ इन बुजुर्गों को छोड़ करके एक तरफ कतार लगाते हैं, ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे, लेकिन ख्वाजा की सीरत पड़ी। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज 70 साल तक पूरी रात सोई नहीं। क्या किया? बैठ के कैरम खेलते थे या पत्ते पीटते थे या मोबाइल चलाते थे रजाई में लेट करके, सुबह फजर की अजान होने लगी। नहीं, सारी रात अल्लाह की राह में, अल्लाह की इबादत में गुजार देते, यहाँ तक कि पैरों में बर्फ आ जाते हैं। ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे, है की तो छोड़ लेगा, बस सिर्फ खाना खाओ, ख्वाजा का लंगर हुआ है, बस खाना खाने लिए पहुंच गया, खाने को तो मर जाता है। हाँ भी जो खाने का दावत दे दो और उसके बाद में लंगर कर दो, पूरा गांव इकट्ठा हो जाएगा, मगर वहीं मिला दे दो तो खा के सब भग जाते हैं। इतने बड़े एहसान फरामोश है, खाना तो खा लिया उसमें बरकत नजर आ रही है, मगर जहां उनके महफिल की बात आई वहां भग गए। मजार पे जाना है, किस लिए जाना है? मजार पे जाओ, अल्लाह वालों की बारगाह में जाओ, वहां से कोई तो बरकत हासिल होते हैं। फातिहा पढ़ो, अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बरसती है। मेरे आका फरमाते अल्लाह वालों पर रहमत बरसती है। जब अल्लाह वाले के करीब जाओगे अल्लाह की रहमत बरसेगी, उसकी चंद छींटे तेरे ऊपर पड़ जाएंगी, तेरे ऊपर पड़ी तेरा भी बेड़ा पार हो जाएगा। हम इसलिए जाना चाहिए। आगे समझ में क्यों कौन कौन घबरा रहा है? सब घबरा रहे हैं। बहरहाल देखो, एक चीज है जिसके लिए आए यहाँ तादाद हम नहीं देखते। 4 लोग हो, 4 लोग सुधर जाओगे। मेरे हमेशा का एक वसूल रहा है, 10 लोग सुने, 5 लोग सुने, 5 में से एक भी हमारी बात पर अमल कर लेगा, मेरा यहाँ आना कबूल है। और मेरे भाई सारी रात बैठ करके जो अगर हमारी बात सुनते रहो, लुत्फ आता रहे, तो इससे कोई मतलब नहीं निकलता है। जो है ये बात याद रखो, अपने बच्चियों पर नजर रखो,
اپنے بچوں پر نظر رکھو. لڑکوں سے بھی میں گزارش کرتا ہوں نوجوانوں کو کہ تم اپنی نظروں کی حفاظت اس لیے کرو کیونکہ اللہ اس کے رسول تم سے راضی ہو جائے. اپنے جو اگر تم کو رب کا دیدار کرنا ہے تو اس نظر کو پاک رکھو. یہاں پہ کہتا ہے کہ کاش نبی کا خواب میں دیدار ہو جاتا مگر دن بھر دیکھو تو الٹی سیدھی چیزیں دیکھے گا تو کیا نبی کا دیدار ہوگا؟ میرا رب میرے آقا تو فرماتے ہیں کہ جس دل میں دنیا کی محبت ہوتی ہے اس دل میں خدا کا خوف نہیں ہوتا. بتاؤ جہاں پر خدا کا خوف اور دل میں جو ہے دنیا کی محبت اکٹھا نہیں ہو سکتی وہاں گناہ اور جو ہے مطلب نبی کا دیدار کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ اللہ کے بندوں اور میری بہنوں ان باتوں پر عمل کرو اور پہلے کی جو ہے خواتینوں پر نظر ڈالو. آج ہماری بچیاں سوچتی ہیں کہ ہم پر پردہ لازم کر دیا گیا ہے لیکن تمہیں کیا معلوم ہے دنیا کے اندر کتنی ساری مسجدیں ہیں؟ بتاؤ کتنی ساری ہے؟ کوئی تعداد کوئی مسجدوں کی ہے مگر ساری مسجدوں میں ایک مسجد ایسی ہے جس کے اوپر غلاف چڑھایا جاتا ہے. کون سی مسجد ہے؟ خانہ کعبہ. وہ بھی تو مسجد ہی ہے نا. کعبۃ اللہ ہے جس کے اوپر غلاف چڑھایا جاتا ہے. اچھا غلاف چڑھایا جاتا ہے تو غلاف کا چڑھانے کا مقصد کیا ہے کسی کو معلوم؟ اس میں کوئی بتائے گا بھئی کیوں چڑھایا جاتا ہے اس کے اوپر غلاف؟ اس کے اوپر کپڑا کیوں چڑھاتے ہیں؟ نہیں معلوم تو سنو. اس لیے چڑھایا جاتا ہے کہ یہ اللہ کا مقدس گھر ہے اور جب کوئی ہاتھ لگائے تو کوئی بے وضو یا ناپاک ہاتھ اس پہ نہ لگ جائے. اس لیے اللہ کے گھر کی حرمت باقی رہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ دنیا میں بہت ساری کتابیں ہیں مگر ایک کتاب ایسی ہے جس کے اوپر غلاف چڑھایا جاتا ہے. کون کتاب ہے؟ قرآن شریف ہے. کس لیے؟ کیونکہ میرے نبی نے فرمایا بغیر وضو قرآن کو ہاتھ مت لگانا. ناپاکی میں قرآن کو ہاتھ مت لگانا. مگر ہاں یہ بات ہے کہ تمہارے گھر میں رکھی ہے اس پہ غلاف چڑھا دو تاکہ جو اگر بے وضو ہو ہاتھ لگ جائے تمہارے اوپر گناہ سرزد نہ ہو. تمہارے اوپر گناہ سرزد نہ ہو. اللہ کی کلام کی جو ہے عظمت ہے وہ باقی رہے. تمہارے اوپر گناہ نہ آئے. اللہ اکبر. میری بہنوں کان کھول کے سنو. کائنات عالم کے اندر بے تحاشا عورتیں ہیں. ہر قوم کی عورتیں ہیں جو ہے بے شمار قومیں ہیں مگر کسی قوم کے اندر پردہ نہیں ہے. تم پر پردہ کیوں لازم کیا گیا؟ اس لیے پردہ لازم کیا گیا تو بازار میں نکل تو بازار کی زینت بن کے مت نکل. کون کہتا ہے لپسٹک لگانا حرام ہے؟ کون کہتا ہے ناخن پالش لگانا حرام ہے؟ ہاں اس لیے ناخن پالش لگانا حرام ہے کہ اس میں جو اگر پالش لگا لے گی ناخن تو وہ واٹر پروف ہوتا ہے. واٹر پروف رہے گا تو پھر وضو نہیں ہوگا غسل نہیں ہوگا. جب وضو غسل نہیں